जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। दो चीज़ें इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई हैं और उन पर सबसे ज़्यादा ट्रेंड बन रहे हैं और उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है। दोनों चीज़ें अफसोसनाक हैं। दोनों चीज़ों की इंटेंसिटी, ग्रेविटी मुख्तलिफ है। दोनों चीज़ों का महल वक़ू भी एक जैसा नहीं है, लेकिन दोनों चीज़ों में इतने ज़्यादा इख्तलाफात होने के बावजूद बहुत से इत्तफाकात हैं। पहली खबर जिस पर तबसरा करना है वो ये है कि कोयटा में एक वकील, एक मोअज़्ज़िज़ वकील अब्दुल रज़ाक नामी आज कत्ल कर दिए गए और उनके हवाले से ये बात मारूफ थी कि संगीन गद्दारी के केस में इमरान खान के ख़िलाफ़ उन्होंने पटिशन तैयार की हुई थी। मंगल के रोज़ उनका कत्ल हुआ और बुध को रोज़ उन्होंने इसकी समाअत में पेश होना था। अताउल्लाह तारड़ साहब ने, मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने फटाफट एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसके ख़िलाफ़ कहा कि इमरान खान के ख़िलाफ़ हम कत्ल का मुकदमा दर्ज कराएंगे और साथ साथ हमें कुछ और हक़ाइक़ की तरफ भी देखना चाहिए। आपको कंदील बलोच के कत्ल का वाला मामला याद होगा, इसलिए कि उसने बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ कोई बात की थी और फिर उसके बाद उसकी सांसें ख़त्म कर दी गई। ये कहना बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि इस कत्ल में इमरान खान का कोई हिस्सा, साथ या कोई इंटरेस्ट था। इसके बारे में हतमी राय कोई नहीं दे सकता, लेकिन तारीख़ी वाक़यात और शवाहिद हमें ये बताते हैं कि जब हमारे से कोई शख्स काबू नहीं आता तो उसके ख़िलाफ़ कुछ इसी तरह की कार्रवाई होती है। जस्टिस सेठ वक़ार की अंधोनाक इंतकाल का वाक़या आपको याद है, इसलिए कि वो उस वक्त उस इस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज कर रहे थे और उन क़ुव्वतों को चैलेंज कर रहे थे जिनको चैलेंज करना आसान नहीं है। उन्होंने जो है ऐलान किया था, फैसला दिया था कि जनरल मुशर्रफ की लाश को भी अगर कुछ दिन डी चौक में लटकाना पड़े तो लटका देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने आइन तोड़ा था। उसके बाद आइन वाली बात तो गुम गई, लेकिन उनकी अदालत ही तोड़ दी गई और फिर कुछ अरसे के बाद वो पुरस्रार उनकी मौत कोरोना में वाक़ हो गई। इसी तरह खादिम हुसैन रिजवी साहब के इंतकाल का वाक़या भी आपको याद है। इस सारे वाक़े से सिमिलर एक और वाक़या है और वो है भुट्टो शहीद की फांसी। उनके ऊपर भी एक कत्ल डाल दिया गया था। तारीख़ी शवाहिद ये बताते हैं कि उस कत्ल में वो बिल्कुल मुलव्विस नहीं थे। मतलब ये अदालत ने नतीजा निकाला था कि उनके ईमा पर किसी ने कत्ल कर दिया और सरकारी अफसरान को वादा माफ़ गवाह बनाया गया और उसके बाद कहा गया जी कि भुट्टो ही कातिल है और भुट्टो साहब को सूली पे चढ़ा दिया गया। हमारी तारीख़ बड़ी अजीब किस्म की है। ये जो अताउल्लाह तारड़ साहब ने आज ये बात की कि हम इमरान खान के ऊपर कत्ल का मुकदमा दर्ज कराएंगे, ये बहुत ख़तरनाक बात है। माजी में इस तरह के मुकदमात के नताइज बड़े ख़तरनाक निकले हैं। तो जाने अब क्या होता है। किसी के ऊपर इल्ज़ाम बिला वजह नहीं लगाना चाहिए, लेकिन तारीख़ के सफ़े सारे खोलने चाहिए। इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए, तारीख़ के सफ़े खोलने चाहिए कि माजी में क्या होता रहा है और मुस्तक़बिल में क्या क्या इम्कानात हो सकते हैं। इमरान खान के ऊपर आइन शिकनी के भी मुकदमात हैं, अदलिया की बेहुरमती के भी, इलेक्शन कमीशन के की बेहुरमती के भी, खातून जज के ख़िलाफ़ भी संगीन गद्दारी, दहशत गर्दी के मुकदमात भी हैं। अभी तक उन्हें किसी कत्ल की दिफा का सामना नहीं करना पड़ा, लेकिन इस वाक़े के बाद लगता है कि ये दिफा भी उनके ऊपर ठोस दी जाएगी।
جو کہ بہت خطرناک بات ہے. اس کے نہ جانے، میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاننا چاہتا، آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، اس کے نہ جانے کیا اثرات ہوں گے، کیا امکانات ہو سکتے ہیں، اس کے بارے میں حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا. میں نے آپ سے کہا تھا کہ 2 خبریں ہیں، 2 افسوسناک خبریں ہیں. دوسری خبر سابق صدر آصف زرداری کے حوالے سے ہے. وہ آج لاہور میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر سے خطاب کر رہے تھے. اب لاہور میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز آپ کو پتہ ہی ہے کہ کیسے ہی ہوں گے. انہیں پتہ ہے کہ ٹکٹ مل جائے گا، الیکشن وہ نہیں جیتیں گے انلیس کہ وہ الیکٹیبل ہوں، جنوبی پنجاب سے ان کا تعلق ہو. پنجاب میں پیپلز پارٹی نہیں رہی، اسے تسلیم کر لینا چاہیے. جنوبی پنجاب محاذ بنا کے کچھ جہانگیر ترین وغیرہ بندے اکٹھے کر سکتے ہیں، لیکن جتنے بھی لوگوں سے بات کی وہاں سے یہی نتیجہ نکل رہا ہے کہ جہانگیر ترین جو ہے گروپ ہے، علیم خان گروپ ہے، یہ الٹیمیٹلی نون لیگ کے ساتھ ملے گا، اس لیے کہ ان کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے. یا پھر یہ ہوگا کہ جہانگیر ترین گروپ ایک علیحدہ گروپ کی حیثیت سے الیکشن لڑے گا، لیکن بعد میں نون لیگ کی حکومت کی حمایت کرے گا. تو یہ بالکل ایک پاسبلٹی ہے، لیکن یہ وہ افسوسناک بات نہیں ہے. افسوسناک بات وہ ہے جو آصف زرداری نے وہاں پہ خطاب کے درمیان کہی. انہوں نے کہا بھائی 2 ماہ کے اندر یہ الیکشن نہیں کروا سکتے، اور پھر بڑے زوم میں آ کر ایک جملہ کہا کہ الیکشن تب ہوں گے جب میں کرواؤں گا. یعنی ان کے ہاتھ میں ساری جو ہے بھاگ دوڑ ہے حکومت کی. میرے خیال میں یہ کچھ بہت اچھی بات نہیں ہے، یہ کوئی بہت سچ پہ مبنی بات نہیں ہے. ادھر مولانا صاحب کا بھی آپ دیکھ لیجیے، مولانا صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم انتخابی اتحاد نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ عمران خان تو ختم ہو گئے، اب پی ڈی ایم کے اندر دراڑیں پڑنے لگی ہیں. یہ تو ہمیں پتا تھا کہ یہ ساری جماعتیں اپنے اپنے انتخابی مینڈیٹ کے مطابق الیکشن لڑیں گی، اور یہ انتخابی اتحاد نہیں ہے. یہ کہ عمران خان کے خلاف محاذ تھا جنہوں نے اپنا کام کر لیا، یا عمران خان نے خود اپنا کام کر لیا. لیکن یہ جو الیکشن میں التوا والی بات ہے، یہ بعض گشت ہمیں سنائی دے رہی ہے. مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا کہ الیکشن کے ہو سکتا ہے مارچ تک ہو جائے، مارچ 2024 کے تحت ہو جائے. یہ بہت خطرناک بات ہے. دیکھیے الیکشن حکومت کی آئینی مدت ختم ہونے کے بعد ہو جانی چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ الیکشن کو یہ کہیں کہ یہ جو ہے ابھی مناسب وقت نہیں ہے، ابھی حکومت کو چلنے دیں، یہ ذرا معیشت ٹھیک کر لیں، 1-2 سال پھر الیکشن کرا لیں گے. یہ نہیں ہو سکتا. جو سب کا مشترکہ فیصلہ تھا پی ڈی ایم کی جماعتوں کا کہ عمران خان جیسا فتنہ ختم ہوگا تو پھر الیکشن میں جا سکتے ہیں. عجیب معاملہ ہے. عمران خان حکومت میں تھے تو پی ڈی ایم کا سب سے بڑا مطالبہ تھا الیکشن کروائے جائے. پی ڈی ایم حکومت میں آئی تو سب سے بڑا عمران خان کا مطالبہ ہو گیا کہ الیکشن کروائے جائے. الیکشن ہوئے نہیں ہیں، ابھی تک نہیں ہوئے. جہاں پہ بھی ملکوں میں بحران آتا ہے الٹیمیٹلی اس کا نتیجہ الیکشن کی صورت میں ہی نکلتا ہے. یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ اب پی ٹی آئی کے ٹکٹ میں کسی کو دلچسپی نہیں ہے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ انتخاب انہی جماعتوں، گروہ بندیوں اور برادریوں کے درمیان لڑا جائے گا. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شہباز شریف اور اسحاق ڈار کی حکومت اگلے 6 ماہ میں اس قدر اچھے حالات پیدا کر لے گی کہ اس سے لہریں بہریں ہو جائیں گی، عوام میں فلاح اور خوشحالی پھیل جائے گی، تو جو موجودہ معاشی صورتحال ہے اس میں یہ اگلے 10 سال تک ہوتا ممکن نہیں نظر آ رہا. تو پھر بہتر یہی ہے کہ آپ الیکشن کروا لیں، انتظار نہ کریں. پھر آپ یہ دیکھیے یہ ملک بہت عجیب سا ہے. یہاں پر کل کو کیا ہو جائے کسی کو نہیں پتا. کل کو کوئی آمر بھی آ سکتا ہے، کوئی ڈکٹیٹر بھی آ سکتا ہے. ماضی میں آئے ہیں تو وہ آ کر کہہ سکتا ہے کہ ابھی میرا ہاتھ صحیح نہیں کھلا، ابھی معیشت ٹھیک نہیں ہوئی، یا جن منصوبوں کو میں نے پائے تکمیل تک پہنچانا تھا وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچے. تو پھر
کیا آپ اسے دیر سے الیکشن کروانے کی اجازت دیں گے؟ اگر اس کا جواب نہیں میں ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اس سپٹمبر اکتوبر میں الیکشن ہو جانے چاہیے۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔